ناظرین السلام علیکم، سٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بونال جلوس کے پیش نظر پیس اینڈ مائتری کمیٹی آصف نگر کی جانب سے ایم پی گارڈن مہدی پٹنم میں میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس میٹنگ سے انسپکٹر آصف نگر پولیس اسٹیشن مسٹر رویندر نے خطاب کیا۔ پیش ہے یہ رپورٹ۔ اگر میں کسی کا نام لے کے یہ اسٹیج پہ سلون کا لے کے اب سامنے والوں کا نہیں لے تو میں پریشانی دکھ رہا ہوں، اس کے واسطے کسی کا نام نہیں لے گئی۔ اب یہ بونال کے پر اپنے کو بکرید بھی ہے، وہ سلسلے میں بھی اپن سوچنا۔ اب یہ لاسٹ ایئر بونال میں بھی اپنے کو ایک اسٹیٹ ہوا تھا بابا، اس میں بھی کیا ہے، آپ پورے مائتری کمیٹی والے رہ رہے، پیس کمیٹی والے بھی رہ رہے، لیکن انسیڈنٹس ہو رہے ہیں۔ اب کیا ہے بولے تو میں آبزرو کر رہے سر، اب ایک جگہ ایک کوشچن چل رہے سر، وہاں پہ پورے وہاں پہ رہ رہے ہیں، پھر دوسری جگہ کوئی بھی نہیں رہ رہے، وہ ایک پرابلم ہے، آبزرو کر رہے سر۔ پورے زیادہ سے زیادہ میٹنگ بولے تو پورے لوگ آ رہے ہیں، لیکن جنرلی وہاں پہ اسپاٹ پہ رہے تو اتنی انہیں نہیں دکھتی، ریگولرلی میں دیکھے سر لوگوں کو دیکھتی، ایک دس جنے ایک پندرہ جنے سے زیادہ لوگوں کو میں نہیں دیکھتی۔ اب ریگولرلی آئے سر جی، آ رہے ہیں، پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، چلے آ رہے ہیں، وہ بھی کیسا بولے تو جیوا باغ میں ایک پروسیجر چل رہا ہے سمجھو، پورے وہاں پہ رہ رہے ہیں، پھر ساگر نگر میں، کشن نگر میں کوئی بھی نہیں رہتا، پھر اپنے کو انفارمیشن کہاں سے آتی ہے، ایک پرابلم ایک ہے۔ اب اس کے واسطے میں کیا سوچا بولے تو اگر نیکسٹ میٹنگ اپنا یہ بونال ختم 20th کی ختم ہوتا اپن ہم فرسٹ اور سیکنڈ کو ایک میٹنگ لگا لیں گے۔ اب ممبر سائز سے بھی اس کمپنی کا اس کمپنی چل رہا تھا، اس میں میں سیکشن جو ہے اپ کو بھی ایڈ کر دیا، وہ 24 اورز رہ جائے گا، وہ لوگ بھی دیکھ لیں کہ میں 2 بجے کے میں سو گئے تو بھی سیکشن نمبر اپ تو دیکھ کے ہمارا پوزیشن کا کو میں ڈال دیا تھا، ہمارا کارشیٹ کر دیا ایسا، آپ لوگ میں تھوڑا پارٹیسپیٹ سر کا ہو جاتا، آپ لوگ میں ہمارا اس میں پارٹیسپیٹ ہوئے سر کا ہو جاتا، لیکن اس میں بھی غلط استعمال نہیں ہونا، وہ استعمال کرے تو بھی معلوم پڑ جاتا، وہ غلط استعمال نہیں ہونا ہوگا، اگر رہے تو کم سے کم فوٹو پہلے ڈال دیا گیا کسی کو بیچ کے وہاں پہ بنا پاتا، اس کی وجہ سے چھوٹا پرابلم کی وجہ سے اتنا پرابلم ہو گیا۔ انیشیٹو لے کے اب آپ کا کالنی سے کم سے کم ایک تین تین ممبرس کو پانچ کو ایڈ کر سکتا، دیکھو اب آنے والا فون میں آپ لوگ پورا آپ کا کالنی کے حساب سے اپنے پاس تقریباً بالکل صحیح ہے، ہمارا